रेगिस्तान, जो पक्की मिट्टी का इलाका था उस पर अबू जहल का कब्जा था। जो रेगिस्तान था वो जगह खाली पड़ी हुई थी और वो रेगिस्तान हमवार नहीं था, सीधा नहीं था, टीला नुमा इलाका है और रेत पर चलना फिरना बहुत मुश्किल है। गर्मी के मौसम है, रमज़ान के महीने, गर्म रेत है। और आप अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले यहाँ पर दुआ फरमाई, अल्लाह ताला से बारिश तलब फरमाई। अल्लाह ताला ने बारिश भेजी और उस बारिश से 3 फ़ायदे हुए। पहला ये फ़ायदा हुआ कि वो रेत जम गई। दूसरा ये फ़ायदा हुआ कि सहाबा किराम ने गड्ढे खोद कर अपने लिए पानी भी जमा कर लिया। और तीसरा ये फ़ायदा हुआ कि उस बारिश के पानी ने अबू जाल वाली साइड पर कीचड़ बना दी। अबू जाल कीचड़ में फंसा रहा। सहाबा किराम ने आप अलैहिस्सलाम के लिए खजूर की छड़ियों का एक खेमा तैयार किया, क्योंकि रमज़ान का महीना है, रोज़े की हालत में गर्मी का मौसम चल रहा है। आप अलैहिस्सलाम को गर्मी न महसूस हो, क्योंकि खजूर की छड़ी का खेमा बनाना वो ठंडा होता है, आपको ठंडक महसूस हो, गर्मी महसूस ना हो। और उसकी छत भी इतनी मजबूत बनाई कि खुदा न खास्ता अगर जंग हो जाती है, आप अलैहिस्सलाम छत पर तशरीफ़ फरमा होंगे, हमें अहकामात भी देते रहेंगे। आप अलैहिस्सलाम अपने खैमे मुबारक में तशरीफ़ फरमाए, इशा के बाद का वक़्त है और आप बाहर तशरीफ़ फरमा हुए, आपके हाथ में छड़ी है और आप मैदान की तरफ चले गए। पीछे साहबा आपके साथ है। आप जाकर मैदान में 12 निशान लगाते हैं। हर निशान लगाते वक्त आप नाम ले रहे हैं कि यहाँ पर अबू जहल को मारा जाएगा, उतबा को मारा जाएगा, शेबा को मारा जाएगा, वलीद को मारा जाएगा, फलां फलां को मारा जाएगा। 12 निशान लगाकर आप वापस अपने खैमे मुबारक में तशरीफ़ फरमा हुए और पूरी रात आपने आराम नहीं फरमाया, दुआएं फरमाते रहे। सैयदना सिद्दीक़ अकबर फरमाते हैं, कभी आप खड़े होकर दुआ फरमा रहे हैं, कभी सिद्धा रेज़ होकर दुआ फरमा रहे हैं, बैठ कर दुआ फरमा रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम दुआ में इतना मगन है कि आपका कुर्ता मुबारक कंधे मुबारक से नीचे उतर जाता। मैं बार बार ठीक करता। और इधर सहाबा किराम, बाकी सहाबा किराम को अल्लाह ताला ने उन पर गहरी नींद नाज़िल फरमाई। सहाबा किराम फरमाते हैं कि ऐसी नींद हम पहले कभी नहीं सोए थे। और उसमें मुहद्दिसीन फरमाते हैं इंसानी फितरत है कि अल्लाह ताला ने उन पर नींद का गलबा इसलिए अता फरमाया कि सामने वाला लश्कर ज़्यादा था, फुल तैयारी के साथ था। ये सहाबा किराम चंद लोग थे, थोड़े थे और तैयारी भी नहीं है, सामान भी नहीं है, जंगी आलात भी नहीं है कि कहीं इनके दिलों में खौफ पैदा ना हो। खौफ को दूर करने के लिए अल्लाह ताला ने उन पर उसी रात नींद भी नाज़िल फरमाई और मैदान में भी वक्फे वक्फे से अल्लाह ताला ने उन पर नींद का भी गलबा अता फरमाता रहा। सहरी का वक़्त हुआ, आप अलैहिस्सलाम उठे, सहरी तनावल फरमाई, सहाबा किराम ने भी सहरी तनावल फरमाई और फजर की अज़ान हुई, नमाज फजर अदा की गई और उसके बाद जंग का माहौल बनने लगा। मुशरिकीन बुतों की पूजा करने वाले बुतों को पुकारने लगे। इधर सहाबा किराम ने भी नारे तकबीर की फिजा बुलंद कर दी। अबू जहल ने उतबा और शेबा को, ये उतबा शेबा दोनों मक्के के सरदारों में इनका शुमार आता है और बड़े नामवर लोग थे। वो राज़ी नहीं थे, जंग लड़ने के हक में नहीं थे, उनको बड़ी मुश्किल से तैयार कर रहा है। कहते हैं कि उसने अबू जहल ने उन्हें आर दिलाई और अपना उभारा जंग पर, बड़ी मुश्किल से वो राज़ी हुए और उनको भेजा मैदान में कि जाए अपने मद्दे मुकाबिल को पुकारें। उतबा आया, शेबा आया, ये दोनों भाई आए, इनका बेटा वलीद भी आ गया और आकर आप अलैहिस्सलाम के लश्कर के सामने खड़े होकर ऐलान करते हैं, कोई है हमारा मुकाबला करने वाला तो सामने आए। और इधर से 3 साहबी रसूल चले गए और वो तीनों अंसारी थे। उन्होंने कहा कि हमारी जंग अंसार से नहीं, हमारी जंग मुहाजिरीन से, उनको भेजें। फिर 3 साहबी रसूल मुहाजिरीन चले गए, उनमें हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी है और मुकाबला हुआ। उतबा भी मारा गया, शेबा भी मारा गया। वलीद अभी लड़ रहा था, हज़रत अली ने उस पर भी वार करके उसका भी काम तमाम कर दिया। जब मक्का वालों ने देखा, अबू जहल ने देखा कि पहले राउंड में तो हम हार गए, अब उन्होंने जंग की तरतीब तब्दील की। अबू जहल ने सफ़े बनाना शुरू की कि अब हम सब बनाकर एक साथ हमला करते हैं। इधर सहाबा किराम ने भी सफ़े बनाना शुरू कर दी। 2 छोटी उम्र वाले साहबी रसूल एक साहबी के उनके दरमियान खड़ा है, एक भाई बाएं, एक भाई दाएं खड़ा है और दाएं वाले भाई ने सवाल किया हाथ हिलाकर, ऐसे से आवाज़ निकाल कर, अंकल अंकल इनमें अबू जहल कौन सा है? उस साहबी रसूल ने पूछा, बेटा क्यों आप अबू जहल का क्यों पूछ रहे हैं? उन्होंने कहा कि ये आप अलैहिस्सलाम का ख़तरनाक दुश्मन है, मैं मदीने से ये नियत करके आया था, अबू जहल जहाँ भी मिलेगा मैं उसे ख़त्म करके वापस आऊँगा।
ابھی اس سے بات ہو رہی ہے، دوسرے بھائی نے ہاتھ ہلا کر اور پوچھ رہا ہے انکل انکل ایسا آواز میں کہ ان میں ابو جہل کون سا ہے؟ اس صحابی رسول نے اس سے پوچھا بیٹا کیوں آپ ابو جہل کا کیوں مدیر ہے؟ اس نے بھی وہی جواب دیا کہ آپ علیہ السلام کا خطرناک دشمن ہے، میں مدینہ سے یہ نیت کر کے آیا تھا ابو جہل جہاں ملے گا میں اسے ختم کر کے آؤں گا۔ اور اس صحابی رسول نے سامنے والے لشکر کی طرف اشارہ دیا۔ ابو جہل اپنے لشکر سے پہلے ٹھہرا ہوا تھا، اپنے قافلے کی لشکر کی صفیں بنا رہا تھا اور نامور پہلوان آگے سب میں کھڑا کر رہا تھا، جو کمزور کے تھے ان کو پیچھے کی طرف کھڑا کر رہا تھا۔ اور اس صحابی رسول نے اشارہ دیا کہ فلاں گھوڑے والا، فلاں شکل والا، فلاں لباس والا یہ ابو جہل ہے۔ اور ان بھائیوں نے وہیں سے دوڑ لگائی اور جا کر ابو جہل پر حملہ کر دیا۔ ان بھائیوں کے پاس جنگی ہتھیار نہیں ہے، نہ تیر ہے، نہ تلواریں ہیں، نہ زرہ ہے، نہ نیزے ہے، ان کے پاس لکڑی کی تلوار بنائی ہوئی تھی اور اس کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ اور اسی سنا میں حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دایاں بازو کٹ جاتا ہے اور لٹک رہا تھا۔ حضرت معاذ نے اپنے پاؤں کے نیچے دے کر وہ حصہ ہاتھ کا اپنے جسم سے الگ کیا کہ آپ علیہ السلام کا دشمن ابھی زندہ ہے اور یہ مجھے لڑنے نہیں دے رہا۔ اور بہرحال ان بچوں نے کمال یہ کیا کہ ابو جہل کو واصل جہنم کر دیا، ابو جہل مارا گیا۔ اور ابو جہل کی آخری سانس چل رہی تھی، بچے اس کا گلا کاٹ رہے تھے اور ابو جہل نے کہا کہ میرا گلا نیچے سے کاٹنا، کہیں آپ کا نبی میرا سر لے کر انعام حاصل کرنے کے لیے نہ جائے کہیں سرداروں کے پاس اور وہ بھی دیکھیں کہ یہ قریش کے سرداروں کا سر ہے۔ اور بہرحال یعنی بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ابو جہل کو آخری وقت میں بھی تکبر تھا اور اس لیے آپ علیہ السلام فرماتے تھے کہ میرا فرعون موسیٰ علیہ السلام کے فرعون سے زیادہ سخت ہے۔ حالانکہ وہ فرعون جب ایک غوطہ آیا تو اس نے کلمہ پڑھنا شروع کیا، لیکن یہ آخری وقت تک باضد رہا۔ اور جیسے مکہ والوں نے دیکھا کہ اب یہ بھی گیا، اس کا بھی کام تمام ہوا، انہوں نے حملہ شروع کر دیا سیدھی یعنی صفیں بنا کر۔ اور صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ حملہ اتنا شدید، کیونکہ وہ تو فل تیاری کے ساتھ تھے، ان کے پاس سواریاں تھیں اور فل جنگی ہتھیار تھے۔ ادھر صحابہ کرام کے پاس سواریاں نہیں، پیدل چلنے والے ہیں، جنگی ہتھیار نہیں۔ 2 سے 8 تلواروں کا ذکر آتا ہے حدیث پاک میں، وہ بھی سالم نہیں، ٹوٹی پھوٹی ہوئی تلواریں اور زرہ بھی نہیں، نیزے بھی نہیں، تیر بھی کم ہے اور اسی طرح سواریاں بھی نہیں ہیں، پیدل چلنے صحابہ کرام چھڑیاں لائے تھے، کھجور کی چھڑیاں۔ آپ کو پتا ہے کہ کھجور کی چھڑی کیا اثر دکھاتی ہے۔ بہرحال صحابہ کرام ان کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ آپ علیہ السلام اپنے خیمہ مبارک سے اندر سے لے کر اپنی چھت پر تشریف فرما ہوئے اور آپ احکامات دے رہے ہیں، فلاں ادھر سے تیر پھینک، فلاں ادھر سے حملہ کر، فلاں یہ کر، فلاں یہ کر۔ اور اسی سنا میں آقا علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے الہامی دعا فرمائی کہ یا اللہ اگر آج یہ 313 نہ رہے پھر آج کے بعد آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کو حکم دیا کہ جائیں، فرشتوں کا لشکر لے کر میدان میں اترے، انسانی شکل میں سفید لباس پہنا ہوا، گھوڑوں پر سوار ہو کر میدان میں جمع ہو رہے ہیں۔ اور قرآن مجید سورۃ انفال میں اس جنگ کا بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر ہے۔ جب کبھی موقع ملے کسی بھی مفسر کی تفسیر اٹھائیں، اور آج کل تو ویسے ڈیجیٹل دور ہے، موبائل میں سرچ کریں، کوئی بھی تفسیر سرچ کرنا چاہیں فوراً آ جائے گی سورۃ انفال لکھ کر، وہ پوری سورت کی آپ تفسیر پڑھ سکتے ہیں اور ضرور پڑھنا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر نیند کا بھی ایسا غلبہ عطا کیا کہ ہم گرنے والے تھے، ایسی شدید نیند کہ بس ہم گرنے والے تھے۔ پھر اچانک ہماری طبیعت بحال ہوئی، بالکل تر و تازہ ہو گئے اور ہم لڑنے لگے اور ہم وہ چھڑیاں یوں گھماتے جو ان کے قریب سے جاتی گر جاتے، قریب سے جاتی گر جاتے۔ اور دوسرا اللہ تعالیٰ نے یہ منظر، فرشتوں کا منظر جو آپ علیہ السلام کے لشکر میں جمع ہو رہے تھے، یہ منظر مشرکین کو بھی دکھا دیا۔ مشرکین تو ڈر گئے کہ سامنے تو چند لوگ تھے، اب یہ اتنا لشکر کہاں سے آ رہا ہے، اور ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے ایسا خوف بٹھایا اور کہتے ہیں کہ بڑی مشکل سے انہوں نے جان بچائی، سب کو چھوڑا، میدان خالی کر کے بھاگ
بھاگ نکلے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم نے اتنے جلدی ان کے 70 لوگ مار دیے تھے، 70 قید کر لیے تھے، اور باقی تو ڈر کے مارے سب کو چھوڑا بھاگ نکلے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے خیمہ مبارک کی چھت سے نیچے تشریف فرما ہوئے، آپ نے پہلا حکم یہ فرمایا جو صحابہ کرام شہید ہو گئے ان کو اکٹھا کیا جائے۔ ہم نے اکٹھا کیا، ان کی تعداد 13 تھی، اس میں 6 مہاجرین صحابہ کرام تھے، 7 انصاری صحابہ کرام تھے۔ آپ نے نماز جنازہ ادا فرمایا، تدفین فرمائی، اور اس کے بعد آپ نے دوسرا حکم یہ فرمایا جو مشرکین مارے گئے ہیں ان کو اکٹھا کیا جائے۔ اور دوسرا صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اچانک اپنے پنجوں کے بل چلنے لگے۔ ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ خیر تو ہے، ایڈی وغیرہ میں کوئی تکلیف تو نہیں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فرشتوں کا لشکر اتنا آیا ہوا ہے کہ پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں مل رہی۔ اور اس میں یہ ہے، محدثین فرماتے ہیں کہ جب یہ مشرکین میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے، فرشتے واپس چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ سب کو جاننے کے باوجود فرشتوں سے سوال کیا کہ ہاں اپنی مرضی سے آئے ہو یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے اجازت لے کر آئے ہو؟ تو فرشتوں نے کہا کہ نہیں، ہم تو اپنی مرضی سے آ گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ فرشتوں کو بھیجا تھا، کہتے ہیں کہ میدان فل ہو گیا تھا فرشتوں سے، اور